الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اس مبارک دینی جلسے کے صدر نشین امیر محترم جناب عطر الرحمان دوچی صاحب, جلسے میں موجود ہمارے ساتھی ذمہ دار جناب بسم اللہ شیخ صاحب, لطیف الرحمان صاحب, آئے میں مہمان صدر مدرس امام مسجد حاضرہ جناب سید سمیر صاحب اور حاضر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے اور بڑی میں سمجھا خود اپنے لیے بھی ایک نعمت ہے میرے لیے کہ آج امیر محترم کی موجودگی میں کم سب یہ کہنے کی کوشش اللہ نے مجھے لے آیا کہ میں کہہ سکتا ہوں کہ جو مدرسہ شروع کیا گیا چند مہینوں پہلے یا اس سے پہلے, اس میں آپ اکولا بھی تشریف لائے تھے, گزشتہ سال بھی آپ تشریف لائے اور اب ایسے موقع پر تشریف لائے کہ جب ہم اپنی محنتوں کا یہ نتیجہ سلا دیکھ رہے ہیں اللہ کے فضل سے کہ پانچ حفاظ ہمارے درمیان آئے ہیں, میں اس میں واقعی بہت خوش ہوں. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, اپنے ساتھیوں کا بھی میں مشہور ہوں کہ انہوں نے یہاں انتظام بھی کیا اور آئندہ اچھے سے اچھا انتظام کر رہے ہیں. میں اصل میں اس حدیث کو میں بالکل غلط سمجھتا ہوں اور اسی کے تحت میں کام بھی کرتا ہوں اور میرا عمل بھی تقریباً ایسے ہی رہتا ہے جس میں اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر من تعلم القرآن وعلمہ ہو, تمہیں سب سے اچھا ہوا ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. میں سمجھتا ہوں دنیا میں اس سے بڑی میری تو لوگ بھی سروس ہوں بٹ مطلب اس سے بڑی کوئی سروس نہیں ہو سکتی ہیومن کا کسی انسانیت کی, انسانی معاشرے کی, گروہ کی, جو اس کے معاشرے میں, اس کے سماج میں اور اہل ایمان کے معاشرے میں, اس کے محلے میں, اس کے مسجدوں میں, اس کے گھروں میں قرآن کی تعلیم سیکھی جائے اور اس کو سکھایا جائے. اب یہ بات الگ ہے کہ وہ کلام پاک جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال تک حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے نازل ہوتا رہا, میرے دور محفوظ سے آیا اور ہم تک پہنچا اور قیامت کی صبح تک, یہ واقعی اس میں بہت خیر برکت ہے. یہ خیر و برکت اور اس وقت بڑھ جائے گی آپ یہ میرے لیے جب یہ جو 30 بار میں پھیلا ہوا کلام پاک ہے جب اس کو ہم معنی مطلب کے ساتھ مفہوم کے ساتھ اس کو کوشش کریں سمجھے کہ کلام پاک بار بار اپنے بارے میں کہتا ہے بھائی وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے کلام پاک کو آسان کیا ہے, ہے کوئی سمجھا دیا جائے سکھانے والا. جب قرآن اپنے بارے خود کہتا ہے کہ وہ تیسیر ہے, وہ آسان ہے, تو ہماری کیا دو لاکھ یہ کہیں گے کہ نہیں یہ مشکل ہے, اس کا پڑھنا پڑھانا مشکل ہے, اس کا حفظ کرانا مشکل ہے. آپ کوشش کریں اللہ کا کلام اور اللہ انشاءاللہ آپ کو یاد کرا دے گا. میں زیادہ آپ کے درمیان نہیں رہنا چاہتا, آپ دیکھ رہے ہو میرے چہرے سے خوشی کے اظہار ہو رہے ہیں. الحمد للہ رب العالمین.